अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू रिवाइंड स्टोरी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको मंगोलों और सल्तनत उस्मानिया के आपस के ताल्लुकात की मुकम्मल तारीख के बारे में बताएंगे और उस्मान गाजी की मंगोलों के साथ जंगों के बारे में बताएंगे और क्या कभी उस्मान गाजी ने कभी मंगोलों की इताअत कबूल की या नहीं और सल्जूकियों के सुल्तान ने क्या वसीयत की थी। तो चलिए शुरू करते हैं। एक मौखर जिसका नाम डेविड मॉर्गन है, अपनी किताब द मंगोल्स में लिखते हैं कि तुर्कों की तारीख का सबसे परेशान कुन दौर 13वीं सदी का था, जब अनातोलिया पर मंगोल हमला आवर हुए और हाजी बशकशान और यूनस एमरे वगैरह इसी दौर में मौजूद थे और ये तारीख के अजीम तरीन नामों में से एक है। तो ये वो दौर था जब तक मंगोल नाम की इस अजीम आफत को अपने सामने देख रहे थे और इसी आफत की वजह से तुर्कों की सबसे बड़ी हिजरत हुई, यानी कि अनातोलिया की तरफ, और इन हजार तुर्क कबीलों को पहले मंगोलों के हमले की वजह से कलफकास से मशरकी और वस्ती अनातोलिया की तरफ हिजरत करना पड़ गई। लेकिन जब वहां भी मंगोलों ने यलगार की तो उन्हें वस्ती अनातोलिया से मगरबी अनातोलिया की तरफ जाना पड़ा और वहां उन्होंने तुर्क कमान इमारतें कायम की और नाज़रीन इकराम, यहाँ में बताता चलूं कि इमारत छोटी आजाद रियासत को कहा जाता है। इन तुर्क के दरमियान आई दिन, ओगलो, बेंटिश, कारासी, आफिद और तरुहन इमारतें काबिल जिक्र हैं जो मगरबी अनातोलिया में थी, जबकि शाह बंगलो इमारत बहरे अस्वद के इलाके में थी। और यही इमारत न सिर्फ मंगोलों से बड़ी बल्कि अपनी अवाम में जहाद का जज्बा भी बरकरार किए रखा। लेकिन ये हकीकत भी तारीख का हिस्सा है कि मंगोलों से लड़ाइयों में हमेशा शिकस्त खाना पड़ी और नाज़रीन इकराम, उस्मान बे का कई कबीला भी मंगोल हमलों के नतीजे में बेल्जिक के पास आकर आबाद हुआ था। लेकिन यहाँ मसला ये भी था कि मंगोलों की एक बड़ी आबादी अपनी फौजों के साथ अनातोलिया में दाखिल होकर तुर्क कमान इमारतों के बराबर में रहने लगी थी और इन मंगोल कबीलों में टाटार, ट्राइट्स, मंगोल, मर्किट्स, नाइमान, कांग्रेट्स और ओंगोट कबीले शामिल हैं। लेकिन इसके बावजूद तुर्क कबीले, जिसमें कई कबीला भी शामिल था, उन्होंने सल्जूकी सल्तनत, जिसके साथ ही तुर्क कबाइल का वफादारी का अहद था, तो इसकी बराबरी में मंगोलों के खिलाफ कई जंगें लड़ी, जिनमें बदकिस्मती से उन्हें नाकामी हुई और इन तुर्क जंगजुओं में अर्तुल गाजी और उस्मान गाजी भी शामिल थे। यहाँ एक अहम बात आपको बताना चाहूंगा कि इस्लाम कबूल करने से पहले तुर्कों का मजहब भी मंगोलों की तरह शमानिज्म था और बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल किया। बल्कि कुछ तारीखदानों की आज भी ये बहस चल रही है कि अर्तुल गाजी मुसलमान थे या नहीं, और ऐसा सोचने की सबसे बड़ी वजह यही है कि अर्तुल गाजी के मकबरे की अंदरूनी आराइश और दीवारों पर जो डिजाइन थे वो शमानिज्म के मजहब की इलामत हैं। ये इलामत क्या थी और ये जब खत्म की गई? नाज़रीन इकराम, मंगोलों का मसला ये भी था कि तुर्कों का मजहब उन्हीं की तरह शमानिज्म था या नहीं, क्योंकि जंग के दौरान वो किसी को भी नहीं छोड़ते थे, चाहे वो शामान हो या मुसलमान। और ये हकीकत तारीख का हिस्सा है कि मंगोलों ने अपने ही जैसे कबीलों को भी जंग के दौरान नहीं बख्शा, जिनमें चीनी, किपचाक वगैरह काबिल जिक्र हैं, क्योंकि मंगोल सिवाय चंगेज खान के किसी और की इताअत नहीं करते थे। और नाज़रीन इकराम, चंगेज का मतलब ही समुंदर है और चंगेज खान की सरबराही में मंगोलों ने वाकई ही सुनामी जैसी तबाही फैला रखी थी और मंगोल सियासत में मुसलमान होना या ना होना बराबर था। और ये बात काबिल हैरत है कि मंगोलों ने उस्मान बे के कई कबीले को कैसे छोड़े रखा, और वो भी इतने अरसे तक। तो नाज़रीन इकराम, मुख्तलिफ तारीखदान, जिसमें मुस्लिम और गैर मुस्लिम सब शामिल है, उनका यही मौक़िफ़ है कि उस्मान बे ने मंगोलों की सल्जूकी सल्तनत पर यलगार और कब्जे के बाद उनकी बर्तरी कबूल कर ली थी। और ये इस दौर की बात है जब उस्मान गाजी सिर्फ के एक 4 किले के हाकिम थे, क्योंकि अगर वो बगावत करते तो मंगोल प्रोस्पेक्टिव के मुताबिक वो एक गैर अहम शख्स हैं जिनके एक किले की हुक्मरानी पूरी अलखानी सल्तनत के सामने कोई हैसियत न थी। शायद आपको मेरी ये बात बुरी लगे, मगर अपनी इस बात के सबूत के तौर पर आप लोग तारीख की ये दूसरी हकीकत भी देख और पढ़ सकते हैं कि सुल्तान फायज़ याल्दरम के दौर तक भी उस्मानी इतने ताकतवर न थे कि वो एक तो मंगोल हुकूमत के हुक्मरान तुगलक से टक्कर ले सकते। लेकिन
لیکن عثمانیوں نے اپنی طاقت کے زور پہ تیمور لنگ کو عزت نہ دی، جس کا وہ ایک منگول حکمران کے طور پر حکمران تھا۔ اسی دوران انہیں دونوں کے درمیان انقرہ کی جنگ ہوئی، جس میں عثمانی سلطنت کو شکست ہوئی اور وہ تباہی کے ایک ایسے دور میں داخل ہو گئی کہ وہ اتنی لاوارث تھی کہ اس پر حکمرانی کرنے کے لیے کوئی بھی حکمران میسر نہیں تھا۔ اس دور کو انٹرکٹم یا پھر دفعہ حکمرانی کہا جاتا ہے، اور اگر آپ اتنی دور کی مثال بھی ناپسند کریں تو عثمان کے دور سے کچھ پہلے ہی ترکوں کی ترکمانی عمارتوں نے بھی منگولوں کے خلاف ایک جنگ کی جس میں انہیں شکست کھانی پڑی تھی، جس کے بعد منگولوں نے ترکوں کے شہروں کو تباہ کیا اور اس خطے میں زیر زمین آبپاشی کی نہروں سمیت ہر چیز کو برباد کر دیا۔ تو ناظرین اکرام، عثمان غازی ایک سیاستدان تھے اور وہ جانتے تھے کہ منگول سلجوقی سلطنت کو دو جنگوں میں شکست معاش دے چکے ہیں، ایک کو سادہ اور سلطان پانی کی جنگ کے بعد سلجوقی سلطنت دو حصوں میں تقسیم ہو چکی تھی۔ حالانکہ مملوک سلطان بائبرس جو 1277 عیسوی میں اناطولیہ میں آئے تھے، انہوں نے البستان میں منگولوں کو شکست تو دے دی تھی، لیکن سلجوقی ریاست کے معززین کے خراب رویے کی وجہ سے وہ اپنے ملک مصر میں واپس چلے گئے تھے، اور اس کے بعد اناطولیہ دوبارہ منگولوں کے قبضے میں آ گیا، اور اس بار منگولوں نے سلطان بائبرس سے شکست کا بدلہ لینے کے لیے الخانی سلطنت کے حکمران اباقانا میں داخل ہوئے اور 2 لاکھ لوگوں کا قتل عام کیا۔ اسی واقعے کے بعد منگولوں نے اپنے قبیلے اناطولیہ میں آباد کیے اور تبریز سے بھیجے گئے سرکاری اہلکاروں کے ساتھ سلجوقی ریاست کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیا، اور جس کے بعد ترکوں کی شامت آ گئی، شہری زندگی کی ترقی رک گئی، اناطولیہ کے لوگ بیکاری ہو گئے اور بھاری ٹیکسوں تلے کچلے گئے، اور ترکوں پر منگولوں کی دہشت اتنی زیادہ ہو گئی تھی کہ اگر ایک منگول بھی ترکوں کو باری باری مارتا تو کوئی بھی مقابلے میں کھڑا ہونے کی جرات نہ کرتا، اور 1300 میں سلطان مسعود کی شہادت کے بعد ترکوں کی امید بھی ختم ہو گئی تھی۔ لیکن عثمان غازی اس لحاظ سے خوش قسمت تھے کہ ان کے دور میں الخانی سلطنت بھی کمزور ہو گئی تھی، اور سرحدی علاقوں پر ان کی فتوحات کی راہ میں منگول تب تک رکاوٹ نہیں تھے جب تک عثمان غازی انہیں ٹیکس ادا کرتے رہے۔ تو یہ تو تب تک ہم جان چکے ہیں کہ عثمان غازی نے جو بھی جنگ منگولوں کے خلاف لڑی وہ سلجوقی سلطنت کی سربراہی میں لڑی، اور انفرادی طور پر وہ صرف 5000 جنگجوؤں کے لیڈر تھے جن کے منگولوں کے سامنے کوئی حیثیت نہ تھی۔ تو عقل کا تقاضا بھی یہی تھا کہ وہ منگولوں سے لڑنے کے بجائے بازنطینی قلعوں پر فوکس کرتے، جس کے تکفور سست اور عیاش تھے، اور ناظرین اکرام، عثمان غازی نے ایسا ہی کیا، اور ٹیکس ادا کرنا ایک سیاسی معاہدہ تھا جس پر کسی بھی قسم کی شرمندگی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہی اس دور کا تقاضا تھا کہ جب کرمان جیسی بڑی ریاستیں منگولوں سے شکست کھا چکی تھی تو عثمانی عمارت کیا حقیقت تھی۔ اسی لیے عثمان غازی نے ایک طرف منگولوں سے صلح کیے رکھی اور دوسری طرف بازنطینی قلعےداروں کی ناک میں دم کیے رکھا، لیکن ناظرین اکرام، ایک ایسا بھی وقت آیا جب بازنطینی شہنشاہ اینڈونیسٹو عثمان غازی کے خلاف الخانی سلطنت سے مدد مانگی، اور الخانی سلطنت نے وہ درخواست قبول بھی کر لی، اور پھر ان دونوں فوجوں کا آمنا سامنا بیفیوز کی جنگ میں عثمان غازی کے ساتھ ہوا، جس میں زیادہ بڑی تعداد بازنطینیوں کی تھی، اور اس جنگ میں ان دونوں کو شکست کو اللہ تعالیٰ نے فتح مبین عطا کی۔ لیکن اس وقت الخانی سلطنت کا حکمران غازان خان تھا جو اپنی ہی اندرونی سازشوں کو ختم کرنے میں مصروف تھا، اس لیے اس نے اپنی اس شکست کے بعد اناطولیہ اور عثمان غازی پر توجہ دینے کے بجائے اپنی سلطنت پر فوکس کیے رکھا، اور یوں عثمان غازی کو کھلی چھوٹ مل گئی کہ وہ بازنطینی علاقوں کو ایک کے بعد ایک فتح کرتے رہے، یہاں تک کہ اپنی زندگی کے آخر میں وہ برسا تک پہنچ گئے۔ اور ایک مؤرخ مان تورش لکھتے ہیں کہ عثمان غازی اناطولیہ کی عمارتوں کے دوران فضول اور بیکار تنازعات میں پڑنے کے بجائے فتح کے جذبے کے ساتھ مغرب کی طرف بڑھے، اور ان کے اعلان جہاد میں ان کا اخلاص اس قدر نمایاں تھا کہ انہوں نے اپنے ارد گرد جرأت، ہمت اور اعلیٰ کلی امت کا پیغام بلند کرنے کی وجہ سے وہ حالات بنا لیے کہ جو بھی ان کے پیغام پر یقین رکھتا وہ انہی کا ہو کر رہ جاتا۔ عثمان غازی اناطولیہ کا مقدس ستارہ تھے، منگولوں کے حملے سے تباہ لوگ اور ناکام سلجوقی ریاست کی تھکی ہوئی عوام ان کی روشنی کو اپنے لیے ایک نئے رہنما کی صورت میں دیکھ رہے تھے۔ عالم اسلام کو ایک لیڈر اور ریاست کی ضرورت تھی، اور یہ دیکھ کر سلجوقیوں کے سلطان نے اناطولیہ کے اس چمکتے ستارے یعنی عثمان غازی کا ساتھ دیا، اور پھر ہر شخص ان کے کھلے ہوئے پرچم کے نیچے کھڑا ہونے کو تیار ہو گیا۔ اس وقت سلجوقی علماء اور مشائخ جو منگولوں کے حملے سے منتشر ہو گئے تھے، عثمان غازی کے پاس آئے اور ان کی بیعت لی، اور آخری سلجوقی سلطان نے عثمان غازی کے پاس جو پیغام بھیجا وہ تھا: عثمان بیٹا، آپ کے پاس خوشی کی بہت سی نشانیاں ہیں، آپ کی اور آپ کی اولاد کی برابری کا اس وقت کوئی نہیں، میری دعائیں اور اللہ کا فضل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات اور اولیاء اللہ کی سرپرستی آپ کے ساتھ ہے۔ اور ناظرین اکرام، سلجوقی سلطان کی یہ تاریخ عثمان غازی کی اللہ کی راہ میں کامیابی اور خوشیوں
की वजह से थी। इसी वजह से उस्मान गाजी बेशक उस सल्जूकी सुल्तान से ला ताल्लुक थे, उस वक्त तक सल्जूकों के वफादार रहे जब तक खुद से सल्जूकी रियासत तारीख की सफात से गायब न हो गई, और उन्होंने रियासत को नुकसान पहुंचाने में किसी भी हरकत में हिस्सा नहीं लिया, और इसका सिला उनके मिला के सल्तनत उस्मानिया सल्जूकी रियासत की वारिस बन गई। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।